دھرم سنسد کے نام سے ہے نا ادھو ٹھاکرے سامنے ادھو ٹھاکرے بلکہ اس کے پیچھے آر ایس ایس بی جے پی کے تمام لوگ ہیں نا اس میں شامل ہیں اس وجہ سے کہ اس ملک میں جو حالیہ حکومت جو ہے وہ حکومت اس ملک کے عوام کو ہے نا ہر طرح سے ہر فرنٹ میں خدمت کرنے کے لائن سے فیل ہو چکی ہے, چاہے وہ ایجوکیشن ہو, چاہے وہ بینکنگ ہو, چاہے وہ ڈیزل پیٹرول کا معاملہ ہو, جی ایس ٹی, ڈیمونیٹائزیشن, ان کے اصل مسائل پر پردہ ڈالنے کے لیے یہ سلسلہ چلا ہے.